अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मुनीब अब्बासी हूँ माउंटेन मीडिया से। इस वक्त आप मुझे देख रहे हैं। एक पढ़ा लिखा माशरा एक आला रियासत की पहचान होती है। क्या अवामी एक्शन कमेटी क्या टैक्स पे कर रही है? क्या जो बिजली बिल आज जलाई गए क्या ये रियासत के नहीं थे? क्या ये रियासत की चीज नहीं थी? एक जानिब रियासत से मुतालबात की जा रहे हैं तो दूसरी जानिब रियासत को दिया क्या जा रहा है? अवाम को जो है वो कैसे मस्बत किरदार अदा करना है, अवाम को अपने माशरे के लिए, अपनी रियासत को मजबूत बनाने के लिए क्या करना है। अवाम को बिल्कुल ऐसे लोगों का साथ नहीं देना जो रियासत को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जो रियासत की चीजों को जो है वो नुकसान पहुंचा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मुनीब अब्बासी हूँ माउंटेन मीडिया से। इस वक्त आप मुझे देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, आप सभी ने वक्त निकाला है। मैं वीडियो के आगाज में तहे दिल से आपका मशकूर हूँ। जहां भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे रियासत के ऊपर। रियासत क्या है? रियासत अफराद के मिले जुले अमल का नाम है। किसी भी रियासत का जो बुनियादी असर होता है, जो उसकी बुनियाद होती है, वो माशरे के अफराद के ऊपर होती है। माशरे के अफराद, इसको हम मिसाल के तौर पर आपको समझाएं कि एक माशरे के अंदर मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोग होते हैं, मुख्तलिफ पेशे के लोग होते हैं। जैसा कि कोई सहाफ़ी है, कोई वकील है, कोई जज है या फिर कोई दिगर पेशे से है। तो जब ये तमाम लोग मिलते हैं तो एक माशरा जो है वो क्रिएट होता है, एक माशरा बनता है और वही माशरा उस रियासत की पहचान होती है। एक पढ़ा लिखा माशरा एक आला रियासत की पहचान होती है। और इसी के साथ जैसा कि हम बात करें, जहाँ पर रियासत में हकूक़ की बात होती है, हम रियासत से अपने हकूक़ जो है वो तलब करते हैं, तो वहीं पर चंद ऐसे फ़राइज़ होते हैं जो हमें अदा करने होते हैं, जो हमें रियासत को देने होते हैं। जो रियासत के फ़राइज़ होते हैं, हम उन पर चलते हैं, उन फ़राइज़ की अदायगी करते हैं, तब हम जो है वो रियासत से अपने हकूक़ की बात करते हैं। तो इसी पर देखें, गुज़िश्ता एक साल से अवामी एक्शन कमेटी जो कि अपने मुतालबात लिए रियासत से, दरअसल वो मुतालबा किससे कर रही है? रियासत से मुतालबा कर रही है। और रियासत की अवाम है जो अवामी एक्शन कमेटी है, उनके मुतालबात ये हैं कि उनके जो चार्टर्ड ऑफ डिमांड है, साथ में स्क्रीन पे आप देख भी रहे हैं, जो बिजली बिल्लात में जो है वो बेजा टैक्सेस के खिलाफ है, आटे पर सब्सिडी है, इसके साथ साथ जो है वो मरात ख़त्म करने का जो मुतालबात है, ये दीगर मुतालबात जो है वो गुज़िश्ता एक साल से जो है वो अवामी एक्शन कमेटी, और अवामी एक्शन कमेटी जैसा कि मैंने पहले भी बताया, अवामी एक्शन कमेटी कौन है? यही माशरे के अफराद हैं जो किससे मुतालबा कर रहे हैं? रियासत से मुतालबा कर रहे हैं। अब देखें, रियासत एक माँ की हैसियत रखती है और रियासत की अवाम अपनी रियासत से जहां सोने का चम्मच और दीगर जो मुतालबात है वो रखती है, तो बिल्कुल ये जायज़ चीज़ है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। अब देखें, हम जैसे कि रियासत माँ की बात की और इसके साथ साथ हमने कहा कि सोने की चम्मच और चांदी का बिस्तर, ये तमाम चीज़ें मुतालबात हैं, लेकिन जो सिचुएशन को मलूज़े खातर रखते हुए, अब ये मैंने बात क्यों की, इसको भी मैं आपको मिसाल से समझाता हूँ। अब जैसे कि कोविड-19 की बात करें, जैसा कि पूरी दुनिया के अंदर कोविड-19 आया, वो सिचुएशन नहीं थी। अब उस सिचुएशन के अंदर हम अपनी रियासत को देख लें, हम यहाँ पर कोविड-19 है, आइसोलेशन है, लॉकडाउन है, तो एक अफराद का ग्रोह उठे और ये कहे कि हमें वही आम जिंदगी जो है वो दी जाए, वही हमें जो है वो बाजार खुला मिले, वही हम यहाँ से आसानी से किसी भी दूसरे शहर में, किसी भी दूसरे मुल्क में मूव कर जाएं, तो ये मुमकिन नहीं है। क्योंकि सिचुएशन के हिसाब से, जैसा कि हम रियासत की बात करते हैं, तो रियासत के तमाम सिचुएशन देखने के बाद हम जो है वो रियासत से मुतालबा कर सकते हैं कि रियासत हमें इन चीज़ों जो है वो चीज़ें हमें फराम करे, हम इन चीज़ें जो है वो रियासत से लेंगे, ये मुतालबात अपने रियासत के सामने रखेंगे। लेकिन अगर रियासत उस सिचुएशन, जो सर्टन सिचुएशन है, उस पर पूरा उतर रही हुई और उस सिचुएशन के मुताबिक जो है वो अगर मुतालबात हुए, तो रियासत जो है वो अपने अफराद को हकूक देने पर जो है वो उसको लाजम करा दिया गया। अब देखें, अगली बात करें, अब रियासत की मजबूती पे बात की जाए। रियासत की मजबूती क्या है? रियासत को कौन मजबूत करता है? ये कोई रियासत जो है वो एक मकान की बात करें तो उसके भी जब तक पिलर और दिगर जो उसकी कंस्ट्रक्शन है वो मजबूत ना हो, तो वो घर मजबूत नहीं होता। अब जैसे घर की मिसाल दी, तो इसी तरह मैं रियासत को आपको समझाता हूं। रियासत को मजबूत हम कैसे कर सकते हैं? जैसा कि अफराद पर ही रियासत है, अफराद की ही रियासत है, तो अफराद ही रियासत को जो है वो मजबूत कर सकते हैं। कैसे? अब देखें, टैक्स अदा करेंगे। टैक्स किस अदा करने? रियासत के खजाने में जाएंगे। रियासत के साथ आप रियासत को मजबूत कर रहे हैं। हर फर्द अगर टैक्स देता है तो वो किसके साथ भलाई है? रियासत के साथ, रियासत की मजबूती है। इसके साथ साथ जो रियासत के कवानीन है, अगर हम जो कवानीन हम पर लाजिम हैं, उन कवानीन पर अगर हम अमल करते हैं तो ये किसकी मजबूती है?
یہ بھی ریاست کی مضبوطی ہے. اور دیگر جو ہم دیکھتے ہیں کہ مصنوعی مہنگائی ہے, اس پر کنٹرول ہو. ہم مصنوعی مہنگائی کون کرتے ہیں؟ معاشرے کے فرد ہی کرتے ہیں, معاشرے کے افراد ہی کرتے ہیں. اور اس کو کنٹرول کون کر سکتا ہے؟ وہی لوگ کر سکتے ہیں. اب اگر مصنوعی مہنگائی نہیں ہوگی تو یہ کس کے لیے بلائی ہے؟ یہ کس کی مضبوطی ہے؟ یہ بھی ریاست کی مضبوطی ہے. اسی طرح ہم دیکھیں انصاف ہو, اگر ایک ریاست کے اندر انصاف ہے, انصاف پر مبنی فیصلے ہوتے ہیں, تو وہ کس کی مضبوطی ہے؟ وہ افراد کے لیے بلائی ہے, اور وہ ہی ریاست کی مضبوطی ہے. ہم ریاست کی جو ہے وہ بات کرتے ہیں. اب دیکھیں, جیسا کہ مطالبات کی بات پہلے بھی میں نے کی کہ ہم ریاست سے مطالبات کیسے کر سکتے ہیں اگر اس کے پاس موجودہ وسائل ہیں. ہم ایک سرٹن کنڈیشن ہے, کووڈ-19 کی ایک مثال دے کے میں آپ کو سمجھایا. یہ تمام چیزیں اگر ریاست کے اندر موجود ہیں, ریاست جو ہے وہ ہمیں اختیار اس نے دیا ہے مطالبات اپنے منوانے کا, تو ہمیں یہ بھی تو دیکھنا چاہیے کہ ریاست کیا اس کنڈیشن میں ہے, اس موجودہ کیفیات میں وہ سٹینڈ لے رہی ہے جو ہم مطالبات کر رہے ہیں. جیسا کہ ہم نے سٹی کے اندر کووڈ-19 کی بات کی کہ ہم آسانی سے موو نہیں کر سکتے تھے. اب کوئی میں اٹھوں, میں کہوں کہ میں نے یہاں سے جو ہے وہ پاکستان موو کرنا ہے, مجھے جو ہے وہ وہی آزادی دی جائے, وہی لاک ڈاؤن ختم کیا جائے میرے لیے, تو یہ ممکن نہیں ہے. اب جیسا کہ ٹیکس کی بات کی, ٹیکس کس کی مضبوطی ہے؟ ریاست کی مضبوطی ہے. ٹیکس کون پے کرے گا؟ وہی ریاست کی عوام پے کرے گی. اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ فرد کے ہاتھ میں, افراد کے, ریاست کے افراد کے ہاتھ میں ہے. جیسا کہ ہم اپنی ریاست کی بات کریں, آزاد کشمیر کی بات کریں, تو حالیہ جو وفاق سے جاری کردہ رپورٹ کے مطابق آزاد کشمیر لٹریسی ریٹ ہو, دیگر جو وہ پورا گراف ہے وہ بھی آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں, آزاد کشمیر ٹاپ پر ہے. اب دیگر سہولیات کی بات کی جائے لوگوں کو, اب کوئی ایسا علاقہ نہیں ہے تاؤ باڑ سے لے کر لیپا ویلی تک انسان جو ہے وہ رکشے پر سفر نہ کر سکے, ایسا ممکن نہیں ہے. اب اتنی سہولیات جو ہے وہ عوام کو اس ریاست نے دی ہیں کہ آسانی سے انسان جو ہے وہ اب رکشے پر, پہلے تو دیگر گاڑیوں پر, اب رکشے پر بھی سفر جو ہے وہ انسان آسانی سے کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کی بات کی جائے تو ایک تعلیم کے اندر جدید اصلاحات جو ہے وہ بھی دیکھنے کو مل رہی ہیں. یہ بھی ریاست جو ہے وہ اپنے عوام کی خاطر ہی جو ہے وہ یہ تمام چیز کر رہی ہے. اب ایک جانب جو ہے وہ تمام چیزیں ہم نے دیکھی کہ ریاست جو ہے وہ سڑک کنسٹرکشن ہو, عوام کو سہولیات کی بات ہو, تعلیم کی بات ہو, یہ تمام چیزیں ریاست جو ہے وہ اپنے فرد کو اور اپنے معاشرے کے افراد کو جو ہے وہ میسر کر رہی ہے. تو اب ایسی ہی سچویشن میں, جیسا کہ اب 11 مئی کو جو احتجاج ہونے جا رہا ہے, ہم عوام سے جو ان سے مطالبات ریاست سے ہم کر رہے ہیں, جو عوامی مطالبات ہیں وہ ریاست سے ہیں, وہ چارٹرڈ آف ڈیمانڈ ہم نے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھا, وہ جو مطالبات ہیں. اب یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو یہ احتجاج کر رہے ہیں کیا وہ اپنے ٹیکس جو ہے وہ پے کر رہے ہیں؟ کیا ریاست جو چیز ان سے مانگ رہی ہے وہ ریاست کو وہ اسی طرح ایز اٹ از جو ہے وہ دے رہے ہیں؟ جو ریاست حقوق مانگ رہی ہے, جو ریاست کے جو وہاں پر حقوق و فرائض ہیں, کیا یہ عوامی ایکشن کمیٹی, یہ عوامی ایکشن کمیٹی کے افراد ریاست کو بھی کچھ دے رہے ہیں یا نہیں, یا پھر صرف ریاست سے ہی اپنے مطالبات مانگ رہے ہیں؟ ریاست تو یہ کہتی ہے نا کہ آپ ٹیکس ہو, ٹیکس کی ادائیگی ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ انصاف ہو, انصاف کے ساتھ ساتھ دیگر جو معاملات ہیں جو ریاست کے اندر ریاستی دستاویزات کی جو ہے وہ اس کا تقدس پامال نہ ہو, ریاست کی ہر چیز کی جو ہے وہ قدر کی جائے, ہر چیز کی جو ہے وہ حفاظت کی جائے. یہ چیزیں حفاظت کیوں ضروری ہیں؟ کیونکہ یہ ہر اس فرد کے ہیں کہ اس فرد کی وہ چیز ہے کہ جس کی ریاست ہے. اب دیکھیں, یہ میرا سوال بھی ہے کہ کیا عوامی ایکشن کمیٹی کیا ٹیکس پے کر رہی ہے؟ کیا جو بجلی بلات جلائے گئے کیا یہ ریاست کے نہیں تھے؟ کیا یہ ریاست کی چیز نہیں تھی؟ ایک جانب ریاست سے مطالبات کی جا رہے ہیں تو دوسری جانب ریاست کو دیا کیا جا رہا ہے. اب یہ جو معاملات ہیں ان پر عوامی ایکشن کمیٹی کو بھی سوچنا چاہیے. یہ میرا جو ہے وہ عوامی ایکشن کمیٹی سے کوسچن بھی ہے. اب جو عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات ہیں یہ حکومت کو سننے بھی چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت اور عوامی ایکشن کمیٹی کو ٹیبل کے اوپر بیٹھ کر ان مطالبات کے حل کے لیے, مناسب حل کے لیے جو ہے وہ سوچنا بھی چاہیے, کیونکہ یہ خدا نہ خواستہ کسی بڑے سانے کا سبب بھی ہو سکتا ہے. اس سے بچنا چاہیے اور ان مطالبات کو جو ہے وہ ٹیبل پر بیٹھ کے ہی حل کرنا چاہیے, نہ کہ احتجاج کی شکل میں, تشدد کی شکل میں, یا پھر دیگر کسی شکل اختیار کرتے ہوئے ان مطالبات کو حل کروانے کی جو ہے وہ اس طرف جایا جائے. کیونکہ اس میں نقصان کس کا ہے؟ اس میں معاشرے کا نقصان ہے, اس میں ریاست کا نقصان ہے. جب یہ معاشرہ کس کا ہے؟ معاشرہ کون ہے؟ وہی افراد ہیں, اور جو حکومت ہے وہ بھی اسی ریاست کی ہے.
تو اس معاشرے کے اندر بگاڑ جو ہے وہ پیدا نہیں کرنا چاہیے، اس معاملے کو جو ہے وہ حل کرنا چاہیے ٹیبل کے اوپر بیٹھ کر۔ اب عوام کو جو ہے وہ کیسے مثبت کردار ادا کرنا ہے، عوام کو اپنے معاشرے کے لیے، اپنی ریاست کو مضبوط بنانے کے لیے کیا کرنا ہے؟ عوام کو بالکل ایسے لوگوں کا ساتھ نہیں دینا جو ریاست کو نقصان پہنچا رہے ہیں، جو ریاست کی چیزوں کو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہے ہیں، اور ریاست کے جو اثاثہ جات ہیں ان پر جو یہ ان اثاثات کو یرغمال بناتے ہوئے اپنی انہونی بات جو منوا رہے ہیں، تو ان پر جو ریاست کی عوام ہے، جو غیور عوام ہے، اس کو سوچنا بھی چاہیے اور اپنا مثبت کردار ادا کرنا چاہیے۔ کس لیے؟ اپنی ریاست کے لیے، اپنی ریاست کی عوام کے لیے، اپنی ریاست کی فلاح و بہبود کے لیے اور اپنی ریاست کی ترقی کے لیے۔